حملہ کر دوں ہندوستان پہ؟ میں سمجھنا چاہتا ہوں کہ یہ جب کہہ رہے ہیں مجھے کوئی تجویز دیں, اور میں پلیز لمبی تقریر نہیں, مجھے دو منٹ میں کہہ دیں کہ کون سا عمل آپ چاہتے ہیں جو میں نہ کروں, جو میں نے نہیں کیا ابھی تک, مجھے آپ مجھے سجیشن دیں. یہ امپورٹنٹ ہے, میں نے پھر سے کہہ رہا ہوں, آپ نے اتنی تقریر کی اور آپ نے بتایا سارا ایموشنلی, تو لوگوں, ہمیں کس کو نہیں پتا, پانچ سال آپ کی حکومت ہی تب تشدد کشمیریوں پہ نہیں ہو رہا تھا, تب آپ نے کیا کیا تھا, کتنی دفعہ آپ نے, کون سی آپ کی ڈپلومیٹک مشن تھی جب کشمیریوں بیچارے تکلیف میں تھے؟ ہمیں تو 11 مہینے ہوئے ہیں. میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں اسپیکر صاحب, سمپل چیز پوچھنا چاہتا ہوں, کون سی آپ تجویز دیں گے کہ کیا جو ان کی باتوں سے نظر آ رہا ہے, جو انہوں نے للکارا ہے, کیا حملہ کر دوں ہندوستان پہ, کیا کروں, اور بتائیں کیا کریں, پلیز آنسر کریں. ایک تو جناب اسپیکر, آئندہ میں کوشش کروں گا کہ میں عمران علی خان نیازی کہا کروں گا, دوسرا کسی نے نہیں کہا آپ کو کہ آپ حملہ کر دیں, اگر آپ نے کرنا تو آپ کی اپنی مرضی ہے, میں نے تو آپ کو کہیں نہیں کہا, کائنڈلی ڈونٹ پٹ دیز ورڈ ان مائی ماؤتھ. میں نے یہ کہا کہ آپ ایک فرم سٹینڈ لیں, قوم کو انسپائر کریں.